یہ جو مقابلہ ہے فرسٹ راؤنڈ کا تھرڈ راؤنڈ کا پہلا نمبر کوارٹر فائنل کا پہلا نمبر کا میچ ہے اور یہ جو مقابلہ ہے میچ کے درشتے کون سے اگر دیکھا جائے تو یہ مقابلہ کرو یا مرو والی مقابلہ ہے جیرے جیرے سیبن کروکونیل کے دیم ہے کھیل بہت سندر ہوگی اس طرح سنی طرح ہے کہ میں موجود ہے جہاں تک جیرے جیرے سیبن کروکونیل کے یہ سوسیل ان کے اگر بات کی جائے تو فٹبال کے جریے ریلوے میں اپنا جاب کر چکے ہیں کریئر سنوار چکے ہیں حالانکہ ٹاٹا فٹبال اکیڈمی کے ہی پروڈکٹ ہے ٹی اے کے کا پروڈکٹ ہے گیند کو چھینے کا پریاس کرتا ہوا دس نمبر کے کھلاڑی امن بہت اچھی اسٹار کا کرم ہے امن نہ ہنسنا ٹیم میں موجود ہیں بھاٹو سے پڑا تو لگا کہ جو ٹیم اس میں سے جیت حاصل کریں گے پرائز کے لیے کوالیفائی کریں گے یعنی کہ جو ٹیم ہار کا سامنا کریں گے خالی ہاتھ ان کو گھر واپسی کرنا ہوگا اور دونوں ٹیم یہ نہیں چاہیں گے کہ اس مقابلے کو چلیے اپنا سنتوش شیوانگ لچی یہاں پر گیند کو ٹرن کرتا ہوا کراس کی گئی پر سورج کا بہت سندر بچاؤ سورج چلیے آپ سوشیل کے لیے یہ ہے سوشیل یہ پھر سوشیل ہاسنا بہت اچھی کھلاڑی کر میں ٹیموں موجود ہیں دونوں ہیڈ ٹیم سوشیل نمبر کھلاڑی ٹیم میں جڑا ہوا ہے چلیے یہاں پر گیند کو کھلنے کا پریاس وویک ہنسا بھاٹو ایم سے پراٹو لگا ٹیم کے لیے چلیے یہاں پر سکندر بننے کے لیے چلے ہمارے سبھی یوٹیوبر پوری طرح سے پیاس اور بھی دیتے ہیں یہاں پر خوبصورت اس کا لال سواب کے بہت شاندار سنتوش کا یہ دوسرا ویکٹ گول اس ٹورنامنٹ کا اور شاندار گول کے ذریعے سنتوش سمرم نے ایک مہتوپورن بڑھت حاصل کرتا ہوا